نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، آپ کے علم میں ہے کہ آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے اقامت دین کی جد و جہد میں ابتلاء و آزمائش کے ضمن میں ہدایات. آپ کو یاد ہوگا کہ 2 ماہ قبل ہم نے سورہ عنکبوت کے پہلے رکوع کا یہاں مطالعہ کیا تھا، اور اس کے ضمن میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اقامت دین کی جد و جہد میں اہل ایمان کو جن امتحانات اور ابتلاءات اور آزمائشوں سے سابقہ پیش آتا ہے، ان کے موضوع پر سورہ عنکبوت قرآن مجید کا ذروہ سلام ہے، یعنی اس کا کلائمیکس ہے، اس کی چوٹی ہے، اس کا نقطہ عروج ہے. اور اس میں بھی خاص طور پر پہلے رکوع میں یہ جو فلسفہ ہے ابتلاء و آزمائش کا، اس کو بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. اب خاص طور پر جبکہ کوئی تحریک اس دور میں ہو، اقامت دین کی جد و جہد کے ضمن میں کارکنوں کو شدید قسم کی آزمائشوں سے سابقہ پیش آ رہا ہو، تو اس کے ضمن میں ہدایات کیا ہیں، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع یہ ہے. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ پہلے آپ سورہ عنکبوت کی ان آیات کو بھی تازہ کر لیں کہ جن میں خاص طور پر ابتلاء و آزمائش کے اس فلسفے کا ذکر ہے، اور اس کی ہم مضمون 2 آیات سورہ بقرہ اور سورہ توبہ کی، تاکہ وہ پس منظر دوبارہ ذہن میں پوری طرح اجاگر ہو جائے کہ قرآن مجید نے ابتلاء اور آزمائش کو کس قدر شد و مد کے ساتھ اور کتنی اہمیت کے ساتھ بیان کیا ہے، اور کس درجے میں اسے اہل ایمان کے لیے لازمی قرار دیا ہے. اس کے بعد پھر سورہ عنکبوت کی ان آیات کا مطالعہ کریں گے کہ جن میں اس دور میں جو لوگ ہوں اور اس کیفیت میں جو مبتلا ہوں، انہیں جن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے اور جن ہدایات کو پیش نظر رکھنا چاہیے، وہ کیا ہیں. سورہ عنکبوت کا آغاز ہوتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، ولقد فتن الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. الف لام میم یہ حروف مقطعات ہیں. کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا، احسب الناس، ان یترکو، کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے، چھوٹ جائیں گے، ان یقولو آمنا، صرف یہ کہنے سے کہ وہ یہ کہہ دیں کہ ہم ایمان لے آئے، وہم لا یفتنون، اور انہیں آزمایا نہ جائے گا، انہیں امتحانات میں نہ ڈالا جائے گا، انہیں جانچا اور پرکھا نہ جائے گا. ولقد فتن الذین من قبلہم، اور ہم نے تو آزمایا ہے ان سب کو جو ان سے پہلے ہوئے، یعنی پوری انسانی تاریخ میں انبیاء اور رسل کی جو پوری تاریخ ہے، اس میں یہ قدر مشترک ملے گی کہ جب بھی کچھ لوگ ان پر ایمان لائے، انہیں طرح طرح کی آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑا، انہیں اپنے ایمان کے امتحان میں سے گزرنا پڑا، اپنے یقین کا عملی ثبوت ان تکالیف اور مشکلات کے ضمن میں صبر اور مصابرت کی شکل میں دینا پڑا کہ جو انہیں اہل کفر کی طرف سے درپیش ہوئی. تو فرمایا کہ ولقد فتن الذین من قبلہم، ہم نے تو ہمیشہ آزمایا ہے جو بھی ان سے پہلے تھے، ان سب کو آزمایا ہے. اور اس کے بعد وہ بات آئی کہ یہ آزمائش کس لیے ہے، فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. لفظی ترجمہ تو یہ ہوگا اس کا کہ اللہ تعالی جان کر رہے گا کہ کون ہے واقعتاً سچے اپنے دعوی ایمان میں، اور کون ہے جھوٹ موٹ کا دعویٰ کرنے والے.
لیکن ہم اس کی ترجمانی کرتے ہیں اس طور سے کہ اللہ تعالیٰ ظاہر کر کے رہے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا علم کسی واقعے کے پیش ہو جانے پر اس کا انحصار نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا علم ازلی ہے، اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ سے کل چیزیں ما کانا و ما یکون سب معلوم ہے، لہذا ترجمانی ہوگی اللہ تعالیٰ ظاہر کر دے گا، مبرہن کر دے گا، کھول دے گا، منافقین یعنی بات کھول دی گئی، پردہ اٹھا دیا گیا، اللہ تعالیٰ جان کر رہے گا یعنی اللہ تعالیٰ ظاہر کر کے رہے گا، کھول دے گا اس بات کو کہ کون ہے واقعتاً اہل ایمان اور کون ہے منافق۔ اب آپ دیکھیے کہ بالکل یہی مضمون سورہ بقرہ کی آیت نمبر 142 میں ہے، اور پھر بالکل یہی مضمون سورہ توبہ کی آیت نمبر 16 میں ہے۔ اس سے آپ کے سامنے یہ بات آ جائے گی کہ وہ تو مکی سورت ہے سورہ عنکبوت، اور یہ دونوں سورتیں جو ہیں مدنیات ہیں، سورہ توبہ اغلباً سب سے پہلی مدنی سورت یہی ہے، اور سورہ توبہ جو ہے وہ مدنی دور کے تقریباً اختتام میں نازل ہوئی، سورہ توبہ کا زمانہ نزول 9 ہجری ہے، اور سورہ بقرہ جو ہے وہ 2 ہجری اور یکم پہلی ہجری کے دوران مختلف مواقع پر، چونکہ بڑی طویل سورت ہے، مختلف مواقع پر یہ آیات نازل ہوئی ہیں جنہیں جمع کیا گیا ہے۔ تو یہ آیت مبارکہ پڑھیے، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، اب یہاں پہ خطاب کن سے ہو رہا ہے؟ براہ راست اہل ایمان سے، کیا تم نے یہ سمجھا تھا اے ایمان والو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، اور ابھی تک تو تم پر وہ حالات اور وہ واقعات اور وہ امتحان اور وہ آزمائشیں واقع ہی نہیں ہوئی جو تم سے پہلوں پر ہوئی تھی، مستہم البأساء والضراء، انہیں آ لیا تکالیف نے اور فقر و فاقہ نے۔ باس کا لفظ جب واحد کی شکل میں آتا ہے تو اس کے معنی جنگ ہے، اور جب جمع کی صورت میں بأساء اس سے مراد ہے فقر، فاقہ، بھوک، اور ضراء ضرر سے ہے تکالیف، مصیبتیں، کوفت۔ مستہم البأساء والضراء وزلزلوا، اب زلزلوا کے لفظ پر غور کیجئے، وہ ہلا مارے گئے، جھنجوڑے گئے، یعنی آزمائشیں بھی کوئی معمولی نہیں، بڑی سخت آزمائش۔ میں نے آپ کو وہ حدیث سنائی تھی سورہ عنکبوت کے پہلے درس کے ضمن میں، حضرت خباب بن الارث رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہ جب ہم پر مکے میں شدائد بہت ہی حد سے گزر گئے اور مصیبتیں ناقابل برداشت ہو گئیں، تو ہم چند ساتھی، چند اہل ایمان حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضور اس وقت خانہ کعبہ کی دیوار کے سائے میں اپنی چادر کا تکیہ بنا کر کچھ استراحت فرما رہے تھے۔ ہم ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ہم نے عرض کیا کہ حضور، اب تو یہ مصائب اور یہ مشکلات اور یہ تکالیف ناقابل برداشت ہو گئی ہیں، تو کیا آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا نہیں کرتے؟ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اس پر ان کا فرمانا یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک غصے سے تمتما اٹھا، آپ اٹھ کر بیٹھ گئے اور آپ نے اظہار ناراضگی کے انداز میں فرمایا کہ خدا کی قسم تم بہت جلدی مچا رہے ہو، تم سے پہلے جو لوگ اس راستے پر آئے ان کے ساتھ تو ایسا بھی ہوا کہ کسی صاحب ایمان کو لایا جاتا تھا، زمین میں گڑھا کھود دیتے تھے اور اس کو کمر تک اس گڑھے کے اندر گاڑ دیتے تھے، اور پھر اس کے سر کے اوپر ایک آرا رکھ کر چیرنا شروع کرتے تھے اور پورے جسم کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتے تھے۔ اور ایسا بھی ہوا ہے کہ لوگوں کے جسموں پر سے، ان کی ہڈیوں پر سے ان کا گوشت آہنی کنگھوں کے ذریعے سے کھرچ دیا گیا ہے، اور ایسا بھی ہوا ہے کہ لوگوں کو آگ کے علاؤ جلا کر ان میں زندہ جلا دیا گیا ہے۔ اس کا تو ذکر قرآن مجید میں موجود ہے سورہ بروج میں۔ تو یہ امتحانات اور یہ ابتلاعات اور یہ آزمائشیں، یہ تو اس راستے کا مستقل جز ہیں۔ خدا کی قسم تم جلدی مچا رہے ہو، ورنہ وہ وقت آ کر رہے گا کہ ایک سوار صنعاء سے حضر موت تک سفر کرے گا اور اسے سوائے اللہ کے اور کسی کا ڈر نہیں ہوگا۔ تو یہ آزمائشیں جس نوع کی آئی ہیں، انہی کا یہاں ذکر آیا کہ تم سے پہلے جو لوگ آئے تھے ان پر تو ان سے کہیں زیادہ شدید مصائب آئے۔ مستہم البأساء والضراء وزلزلوا،
وہ ہلا دیے گئے، ہلا مارے گئے، جھنجھوڑ ڈالے گئے، حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ متى نصر اللہ، یہاں تک کہ پکار اٹھے وقت کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے ساتھی اہل ایمان کے اللہ کی مدد کب آئے گی؟ الا ان نصر اللہ قریب، سن لو پوری توجہ کے ساتھ کہ اللہ کی مدد قریب ہے، یعنی جب امتحان ہو چکتا ہے اور اہل ایمان اپنے ایمان کا ثبوت فراہم کر دیتے ہیں اپنے صبر اور ثبات سے، اپنی ایثار سے، اپنی قربانی سے، اپنی محنت و مشقت سے، تو وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ذاتی اعتبار سے جو ابتلاء اور آزمائش اور شدائد اور مصائب آئے ہیں ان کا نقطہ عروج ہے یوم طائف، اس لیے کہ حضور سے ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ حضور آپ پر احد کے دن سے زیادہ سخت دن بھی کوئی گزرا ہے؟ حضرت عائشہ، دیکھیے ذہن میں رکھیے، اس سے بھی آج کل جو چند لوگوں نے ایک نیا فتنہ کھڑا کر دیا حضرت عائشہ کی عمر کے سلسلے میں، اس لیے کہ بخاری کی روایات کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر جو ہے جبکہ حضور سے ان کی شادی ہوئی ہے وہ 9 برس تھی۔ اب یہ چونکہ جدید ذہن جو ہے ابا کرتا ہے اور مستشرقین نے اس پر اعتراضات کیے ہیں، تو کچھ لوگوں نے دوسروں کے ان اعتراضات سے مرعوب ہو کر نئی نئی تحقیقیں نکالنی شروع کی ہیں۔ میں یہاں اس واقعے کے ضمن میں عرض کرتا چلوں کہ اس واقعے سے بھی ثابت ہو رہا ہے کہ حضرت عائشہ کا وہ دور جو ہے یوم طائف والا وہ شعور کا دور نہیں تھا، اگر وہ شعور کا دور ہوتا تو یہ سوال نہ کرتی ہوں۔ ان کی شعور کی عمر میں سخت ترین دور جو آیا ہے، سخت ترین دن جو ہے وہ احد کا دن ہے، یہ 3 ہجری میں ہے، تو وہ جو سخت دن ہے کہ 70 صحابہ شہید ہوئے، حضور کے دندانے مبارک شہید ہوئے، حضور کا چہرہ مبارک لہو لہان ہوا، حضور پر کافی دیر تک غشی تاری رہی، یہ ساری وہ کیفیات تھیں جو ان کے علم میں تھیں، تو انہوں نے اس کے حوالے سے پوچھا کہ حضور کیا آپ پر کوئی دن احد سے بھی زیادہ سخت گزرا ہے؟ یہ خود ثبوت ہے اس کا کہ جو مدنی مکی دور جو ہے حضور کی حیات طیبہ کا، وہ دور حضرت عائشہ کے شعور کا دور نہیں۔ حضور نے فرمایا ہاں طائف کا دن مجھ پر احد سے بھی کہیں زیادہ سخت تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگرچہ آپ مجروح زیادہ ہوئے ہیں طائف میں، احد میں، اور 70 صحابہ شہید ہوئے، لیکن یہ کہ آپ جنگ کی حالت میں تھے، آپ کے جانسار آپ کے دائیں بائیں موجود تھے، لوگوں نے اپنے سینوں کو آپ کے لیے ڈھال بنایا ہوا تھا، تو یہ نقشہ اور ہے اور طائف کا نقشہ اور ہے، اس لیے کہ اس میں صرف حضور تھے اور حضور کے ساتھ صرف زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم، اور اس وقت جو نقشہ بنا ہے، جو پتھراؤ ہوا ہے، جو رسوائی ہوئی ہے، رسوا سرے بازارے آن شوق ستمگارے، کہ میں تو عرض کیا کرتا ہوں کہ آپ اپنی گلیوں میں کبھی کبھی جب دیکھتے ہیں کوئی مجذوب قسم کا آدمی آ جائے تو جو آوارہ قسم کے بچے چھوکرے ہوتے ہیں وہ اس کے گرد گھیرا ڈال کر تالیاں پیٹتے ہیں، کنکر مارتے ہیں، چھیڑتے ہیں، یہ جو نقشہ آپ کو اپنی گلیوں میں کبھی نظر آتا ہے، بین ہی یہ نقشہ تھا طائف کی گلیوں میں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، کہ 3 اشخاص سے آپ ملنے گئے، تینوں نے ایسے سخت جواب دیے ہیں کہ وہ بجائے خود کافی تھے کلیجے سے پار ہونے کے لیے، لیکن اس کے بعد جو مزید انہوں نے کیا کہ اپنے ہاں کے اوباش لوگوں کو اشارہ کر دیا کہ ذرا ان کی خبر لو، اب حضور واپسی کا سفر کر رہے ہیں، لیکن اب وہ چھوکرے آ گئے ہیں اور انہوں نے پتھراؤ شروع کیا ہے، اور حضرت زید ابن حارثہ اب ادھر سے روکتے ہیں، اپنے آپ کو ڈھال بناتے ہیں حضور کے لیے تو وہ پتھر ادھر سے آ رہا ہے، ادھر ہٹتے ہیں تو ادھر سے پتھراؤ ہو رہا ہے، اور خاص طور پر الفاظ آئے ہیں کہ ٹخنے کی ہڈی کو تاک تاک کر پتھر مارے جا رہے ہیں جس میں مبارک لہو لہان ہو گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کمزوری کی وجہ سے، زیادہ خون بہ جانے کی وجہ سے، ضعف کی وجہ سے ایک جگہ بیٹھ گئے ہیں، تو 2 غنڈے آتے ہیں، ایک بائیں ہاتھ بغل میں ہاتھ ڈالتا ہے، ایک دائیں میں، اور کھڑا کر دیتے ہیں کہ اٹھئے چلیے یہاں سے، یہ نقشہ ہے طائف کا۔ تو ذاتی ابتلاء جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گئی ہے یوم طائف میں، یہی وجہ ہے کہ یہ اب ٹرننگ پوائنٹ بن گیا کہ اسی پر جب آپ واپس آ رہے تھے اور تھوڑی دیر کے لیے ایک باغ میں بیٹھے استراحت کے لیے، تو وہاں ملک الجبال حاضر ہوتا ہے حضور کی خدمت میں،
کہ میں فرشتہ ہوں جو پہاڑوں پر معمور ہوں اور مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اگر آپ فرمائیں تو میں ان پہاڑوں کو آپس میں ٹکرا دوں جن کے مابین یہ طائف کی بستی آباد ہے، تاکہ اس کے رہنے والے پس کر سرما بن جائیں۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کی آئندہ نسلوں کو ہدایت دے دے۔ اور میں اس موقع پر کہا کرتا ہوں، اس وقت بھی ذہن منتقل ہو گیا کہ ہمیں خاص طور پر اس واقعے کے ساتھ ایک بڑا قلبی تعلق ہے، اس لیے کہ یہ جو باب الاسلام ہے سندھ جس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں اسلام کا جھنڈا لے کر آنے والے محمد ابن قاسم ثقفی تھے، طائف کے رہنے والے۔ یہ ثقیف کا جو قبیلہ ہے یہ طائف کا قبیلہ ہے، وہ ثقفی تھے، تو ان کے ذریعے سے یہاں تک اسلام پہنچا ہے۔ بہرحال اس کے بعد مولانا منادر حسن گیلانی رحمت اللہ علیہ نے النبی الخاتم، ان کی بڑی مختصر لیکن سیرت کے موضوع پر نہایت عمدہ اور بہت اہم کتاب ہے، میں تو اسے لابد منہ سمجھتا ہوں، ہر سنی مسلمان کا اس کے لیے اس کا پڑھنا لازمی ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ سیرت کے بارے میں کچھ مغالطے ہیں کہ جو اہل تشیع نے پیدا کر دی ہیں، ان مغالطوں کو دور کرنے میں وہ بہت ہی مختصر کتاب جو ہے وہ بہت مفید ہے، اور بہت ہی بڑی بڑی زخیم جلدوں پر میرے نزدیک وہ چھوٹی سی کتاب بھاری ہے، ان نبی الخاتم۔ اس میں انہوں نے یہ نقطہ بیان کیا ہے کہ طائف کا دن حضور کی سیرت مطہرہ میں یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، کہ گویا کہ طائف کے دن تک تو اللہ تعالیٰ نے حضور کو حوالے کیا ہوا تھا لوگوں کے، کہ ہمارے اس نبی کو جس طرح چاہو ستا لو، جس طرح چاہو ایذائیں پہنچا لو، ہماری طرف سے کوئی غیبی امداد نہیں آئے گی، کوئی پروٹیکشن جو ہے وہ ہم نہیں دیں گے، ان کے صبر کا، ان کے ثبات کا، ان کے استقلال کا، ان کی ہمت کا، ان کی عظمت کا، جس طرح چاہو امتحان لے لو، ٹھوک بجا کر دیکھ لو۔ یہی وجہ ہے کہ سن 10 تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بھی اس طرح کی غیبی جو ہے وہ تحفظ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل نہیں ہوا، لیکن طائف کے بعد سے حضور کو غیبی تحفظ حاصل ہو گیا۔ اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ مدینے سے چل کر آ گئے 6 آدمی اور ایمان لے آئے، اگلے سال 12 ہو گئے، اگلے سال 72 ہو گئے۔ پھر حضور جب مکے سے نکلے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ گھر کا محاصرہ تھا، حضور نکل آئے ہیں اور کسی کو نظر نہیں آیا۔ پھر حضور 3 دن اور 3 رات جو رہے غار ثور میں، تو وہاں عین اس کے دہانے پر پہنچنے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے بچایا ہے؟ کبوتر کے انڈے اور یہ مکڑی کا جالا، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے حفاظت عطا فرمائی ہے اپنے رسول کو۔ اور جب سراقہ ابن مالک نے آپ کا تعاقب کیا ہے تو 3 دفعہ ان کے گھوڑے کے پاؤں جو ہیں وہ زمین میں دھسے۔ یہ ساری غیبی تائیدیں آئیں، لیکن کب؟ جبکہ 10 برس تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصائب جھیلے، مشکلات برداشت کیں، لوگوں کا استہزاء جو ہے اس کو برداشت کیا، لوگوں کی طرف سے دست درازیاں ہوئیں ان کو جھیلا، آپ کے سرے مبارک پر کوڑا کرکٹ پھینکا گیا اس کو برداشت کیا، آپ کے راستے میں اگر کانٹے بچھائے گئے ان کو برداشت کیا، 3 سال کے لیے شیب بنی ہاشم میں آپ کو محصور رکھا گیا اسے جھیلا، اور پھر یوم طائف جو ہے اس کا کلائمیکس ہے۔ تو یوں سمجھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ثابتہ ہے، جب امتحان کامل ہو جاتا ہے اور کوئی شخص اپنے خلوص ایمان کا ثبوت فراہم کر دیتا ہے، اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی نصرت اور غیبی تائید آ جاتی ہے۔ وہی بات جو ہے اگر آپ اجتماعی سطح پر سمجھنا چاہیں تو یہی مسلمانوں کے لیے ہوا غزوہ احزاب میں۔ مسلمانوں کا بحیثیت مجموعی، یوں تو امتحانات جو ہے ہو رہے تھے، مکی دور میں ہوئے، حضرت بلال، حضرت خباب بن الارض کو جیسے ستایا گیا، اب وہ ساری تفصیلات میں جانے کا موقع نہیں ہے، لیکن بحیثیت امت جو امتحانات شروع ہوئے ہیں مدنی دور میں آ کر، وہ اپنے کلائمیکس کو پہنچے غزوہ احزاب کے موقع پر۔ چنانچہ سورہ احزاب میں بھی یہی الفاظ آئے، وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا، ایسا سخت امتحان کہ چند ہزار کی اب نفری ہوگی کل مدینے کی آبادی، کل کوئی اتنا بڑا شہر نہیں تھا، کراچی کا یوں سمجھئے کہ 100واں حصہ بھی نہیں بنے گا وہ کل آباد، بلکہ 1000واں حصہ، ہزاروں میں جب کہہ رہا ہوں تو یہ اتنی سی بستی، اور 12000 کا لشکر اسے گھیرے پڑا تھا۔ اس جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم وزاغت الابصار وبلغت الحنوب القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنونا، یہ نقشہ ہے جو غزوہ احزاب کا سورہ احزاب میں کھینچا گیا ہے۔ جب اس امتحان میں اہل ایمان کامیاب ہو گئے تو
تو اس کے بعد جو ہے یہ ٹرننگ پوائنٹ بن گیا اور حضور نے غزوہ احزاب کے فوراً بعد صحابہ کرام کو یہ خوشخبری دے دی تھی کہ یہ آخری بار تھی کہ قریش تم پر چڑھ کر آئے تھے، لن تغزوکم قریش بعد عامکم حاذا ولکنکم تغزونہم، اب قریش میں یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ تم پر چڑھائی کر کے آ سکے، اب انیشیٹو تمہارے ہاتھ میں ہوگا، اب اقدام تمہاری طرف سے ہوگا۔ تو یہ میں نے اس آیت کی تشریح آپ کے سامنے تھوڑی سی ضروری سمجھی کہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، اے مسلمانوں کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ جنت میں داخلہ ہو جائے گا، یہ کوئی ٹھنڈی سڑک ہے کہ اس پر چل کر تم آرام سے یا ریڈ کارپٹ کا تمہارا جو ہے استقبال ہوگا؟ یہاں تو جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے حفت الجنت بالمکارہ، جنت کو تو گھیر دیا گیا ہے بڑی ہی تکلیف دہ چیزوں کے ساتھ، یہاں فقر اور فاقہ برداشت کرو گے، یہاں مصائب جھیلو گے، یہاں قربانیاں دو گے، یہاں ایثار کرو گے، یہاں تکلیفیں جھیلو گے، تب جنت کے حقدار بنتے ہو۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم نے سمجھا تھا کہ جنت میں داخلہ مل جائے گا؟ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، ذرا حال کہ ابھی تک تو تم پر وہ کیفیات آئی ہی نہیں، وہ تکالیف تم نے تو جھیلی ہی نہیں کہ جو تم سے پہلوں نے جھیلی ہیں، مستهم الباساء والضراء وزلزلوا، ان کے اوپر فقر و فاقے کی کیفیت آئی، انہیں طرح طرح کی ایذائیں پہنچی اور انہیں جھلا مارا گیا، یہاں تک کہ وقت کے رسول اور ان کے ساتھی اہل ایمان پکار اٹھے متى نصر اللہ، الا ان نصر اللہ قریب۔ اب سورہ توبہ کی آیت دیکھیے، یعنی ہم مضمون ہے یہ، وہ سن 5 نبوی کی ہے آیات جو سورہ عنکبوت کی ہیں، یہ سن 2 ہجری، پھر یہ سن 9 ہجری، یوں سمجھئے کہ یہ سیرت مطہرہ وحی کے آغاز سے لے کر حضور کے انتقال تک کا اگر یہ 22 برس کا عرصہ آپ شمار کریں گے تو یہ تقریباً سپیسنگ ان میں ایکول ہو جائے گی، کہ یہ 3 دفعہ یہ وارننگ آ رہی ہے۔ سورہ توبہ کی آیت ہے ام حسبتم ان تترکو، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ چھوٹ جاؤ گے، تمہیں چھوڑ دیا جائے گا؟ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم، اور ابھی تک تو اللہ تعالیٰ نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ کون ہے تم میں سے جہاد کرنے والے، کون ہے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے، کون ہے کہ جن میں جوش جہاد ہے اور ذوق شہادت ہے۔ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجا، اور ابھی تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں دیکھا کہ تم میں سے کون ہے جو ثابت کر دیں کہ انہیں اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کے سوا کسی اور کے ساتھ دلی تعلق نہیں ہے، دلی محبت کے رشتے کٹ چکے ہیں، تمہارے خاندانی علائق، تمہارے قبائلی رشتے، تمہاری محبتیں، تمہاری عصبیتیں، اگر یہ تسمے لگے ہوئے ہیں تب بھی گویا کہ ابھی وہ مقام مطلوب تک تم نہیں پہنچے، وہ تو تمہیں تو پہنچنا یہاں ہوگا کہ اللہ، اس کا رسول اور اہل ایمان کے سوا دلی محبت کسی سے نہ رہے۔ حقوق کا ادا کرنا اور بات ہے، والدین اگر مشرک ہیں تو ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کا حکم ہے لیکن ان کے ساتھ دلی محبت نہیں رہے گی، بھائی سگا بھائی ہے، ٹھیک ہے بھائی ہونے کے ناطے اس کی کوئی خدمت، اس کی کسی تکلیف میں اس کی مدد کرنا یہ دوسری بات ہے، لیکن دلی محبت اگر اس سے ہے، اگر اس نے اپنا منہ اللہ سے موڑا ہوا ہے، دین سے برگشتہ ہے، وہ کسی اور راستے پر جا رہا ہے، تو دلی محبت کا رشتہ اس سے نہیں ہو سکتا۔ جب تک کہ یہ معیار تمہارا جو ہے اس پر تم پورے نہیں اترو گے، اس وقت تک تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ جنت میں ٹھنڈے ٹھنڈے داخلہ ہو جائے گا تو یہ تمہاری اپنی غلط فہمی ہے، تمہارا مغالطہ ہے۔ ام حسبتم ان تترکوا ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجا واللہ خبیر بما تعملون، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے۔ اب سورہ عنکبوت کی آیات جو ہیں ان میں سے جو پہلی آیت یہاں پر ہے اس کو چھوڑ دیجئے، اس کا اس مضمون سے تعلق نہیں ہے۔ اب آگے چلیے، وہ ہے ہماری آج کی گفتگو کا اصل موضوع۔ جو لوگ بھی، اب اس میں ایک بات میں وضاحت کر دوں کہ یہ سب کچھ ان لوگوں کے لیے ایک ناقابل فہم سی باتیں ہوں گی جو دین کے لیے کسی جد و جہد میں بالفعل مبتلا نہیں، جو ہاکی کا میچ کھیل نہ رہا ہو، باہر بیٹھا ہوا کوئی شخص جو ہے باتیں بناتا رہے اس کی کیفیت اور ہے، اور جو میدان میں ہے وہ جانتا ہے کہ میں اس وقت کہاں کھڑا ہوں اور مجھے اس وقت کیا کرنا ہے۔ بالکل اسی طرح سمجھ لیجئے کہ دین کے دو تصورات بالکل علیحدہ علیحدہ ہیں، ایک دین کا تصور جامد ہے، غیر حرکی تصور ہے، بس اپنی نماز روزہ، اپنی دینداری،
اپنے حلال اور حرام کے اوپر آدمی کاربند ہو جائے، باقی یہ ہے کہ اپنی صلاحیتیں، اپنی قوتیں، اپنی توانائیاں، اپنے اوقات کل کے کل دنیا بنانے میں صرف ہو رہے ہیں. اس میں بھی یہ ہے کہ ہماری عظیم اکثریت تو وہ ہے کہ اس میں طرح طرح کے بہانے بنا کر حرام کے دروازے بھی کھول لیتی ہے. کیا کریں، گزارا نہیں ہوتا رشوت کے بغیر، کیا کریں اگر انکم ٹیکس کی چوری نہ کریں تو کاروبار چل نہیں سکتا، کیا کریں جھوٹ نہ بولیں تو کام نہیں چلتا. یہ طرح طرح کے بہانے بن کے اس میں بھی لوگوں نے اپنے لیے حرام کے دروازے کھول لیے. لیکن فرض کیجئے کہ ایک شخص اپنے پورے کاروبار میں بھی حلال اور حرام کی پوری پابندی کر رہا ہے، لیکن اس کی توانائیاں اصلاً وقف ہیں دنیا کے حصول کے لیے. وہ اپنی ساری کوششیں، اپنی جد و جہد، اپنی توانائیاں، اپنے اوقات، اپنی صلاحیتیں صرف کر رہا ہے. کوئی ڈاکٹر ہے تو ہمتن پروفیشن میں غرق ہے، کوئی وکیل ہے تو وہ اپنے پروفیشن کے اندر غرق ہے، کوئی دکاندار بزنس مین ہے وہ اپنے کام میں لگا ہوا ہے. بس یہ ہے کہ نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، حج کرتا ہے. آپ کو یہ جو سٹیٹک کانسیپٹ ہے ریلیجن کا، غیر حرکی تصور، ہمارے ہاں نیکی اور دینداری ملے گی اکثر و بیشتر ایسے لوگوں کے. ایک ہے دین کا وہ حرکی تصور، ڈائنامک کانسیپٹ آف ریلیجن، یہ بالکل برعکس ہے. وہ تو یہ ہے کہ بندہ مومن کی زندگی کا مقصد ہے دین کا غلبہ، اسلامی انقلاب، اللہ کے دین کو سربلند کرنا، باطل کے نظام کو جڑوں سے اکھیڑ پھینکنا. جیسے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی انقلابی کارکن کا ایک انداز ہوتا ہے. آج کے دور میں آپ کو انقلابیت زیادہ نظر آتی ہے کمیونسٹوں کے اندر. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نظام استحصالی نظام ہے، یہ ظالمانہ نظام ہے، اس نظام کو بے خوب سے اکھیڑ کر پھینکنا یہ میرا مقصد زندگی ہے. لہذا ایسا شخص وہ اپنی منیمم صلاحیتیں، اپنے منیمم اوقات صرف کرے گا دنیا کے لیے، اپنی معاش کے لیے، اس لیے کہ زندگی کا سلسلہ تو برقرار رکھنا ہے، آخر دو وقت کی روٹی تو چاہیے، اس کے بغیر تو یہ کہ زندگی کا تسلسل قائم نہیں رہتا. لیکن یہ سب کچھ ہوگا زندگی کے لیے، اور زندگی ہوگی صرف اپنے مقصد کے لیے کہ اس انقلاب کو برپا کرنے کے لیے زیادہ زیادہ توانائیاں صرف ہو، زیادہ سے زیادہ قوتیں اس میں کھپیں. بالکل اسی طرح ایک تصور ہے مذہب کا، وہ سٹیٹک کانسیپٹ، ایک ہے یہ ڈائنامک کانسیپٹ کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. اقامت دین ان کی زندگی کا مقصد بن گیا، غلبہ دین ان کی زندگی کا مقصد ہو، ان کی بیشتر اور بہتر توانائیاں صرف ہو رہی ہوں اللہ تعالیٰ کے دین کے پھیلانے اور اللہ کے دین کو سربلند کرنے میں. اب اس کے ساتھ ان کی ظاہر بات ہے کوئی نہ کوئی معاشی جد و جہد بھی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا کچھ نہ کچھ کاروبار مکے میں بھی کرتے رہے، اگرچہ وہ کاروبار سکڑتا چلا گیا، مدینے میں بھی آ کر انہوں نے کچھ نہ کچھ کاروبار کیا. لیکن یہ ہے کہ ان کی زندگی میں یہ صرف ایک ضمنی شے تھی، یہ صرف ایک سائیڈ ایشو سمجھ لیجئے اس کو، یہ ثانوی مسئلہ تھا. اصل توانائیاں، اصل قوتیں، تمام اوقات، بیشتر اور بہتر اوقات اور بیشتر اور بہتر توانائیاں صرف ہو رہی تھی دین کی اقامت اور غلبہ دین کی جد و جہد میں. جو لوگ اس کشمکش میں مبتلا ہی نہیں، ان کے لیے یہ ساری باتیں بالکل بے تعلق ہوں گی. جو شخص اس کشمکش میں مبتلا ہے، اسے ان میں سے ایک ایک لفظ کے اندر معلوم ہوگا کہ میرے لیے ہدایت اور رہنمائی کے کتنے بڑے بڑے موتی ہیں، میرے لیے دریا کوزے میں بند کر دیا گیا ہے. لیکن یہ ہے کہ ان لوگوں کے لیے یہ ساری چیز بے معنی ہے، یہ صرف اگلوں کی کہانیوں کی طرح انہیں نظر آئے گا کہ یہ تو اساطیر الاولین ہیں، بس اس وقت کی بات تھی، اب تو ہماری یہ کیفیت نہیں ہے. لیکن جو شخص بھی اس وقت بھی اس جد و جہد میں مبتلا ہو جائے گا اور اس کو وہ سارے مسائل درپیش ہوں گے، اس کے اپنے گھر والے کہیں گے کہ اس کی مت ماری گئی ہے، پاگل ہو گیا ہے، فینیٹک ہے، اسے اپنے مستقبل کی فکر نہیں ہے، اسے اپنے بال بچوں کی فکر نہیں ہے، اسے اپنی جو بچیاں ہیں ان کے مستقبل کا فکر نہیں ہے، ان کے ہاتھ پیلے کر دیں اسے کچھ خیال ہی نہیں ہے، اس کے ساری توانائیاں لگ رہی ہیں کسی تحریک میں، کسی جد و جہد میں، آج فلاں جگہ اجتماع ہے، آج فلاں جگہ جانا ہے، آج وہاں میری ایک ڈیوٹی لگ گئی ہے، بس اس کے سوا اسے کوئی سروکار ہی نہیں. تو وہ سارے تانے کے جو دیے جاتے تھے صحابہ کرام کو، آپ کو یاد ہوگا بالکل شروع میں ہے سورہ بقرہ کے، کہ منافقین سے جب کہا جاتا تھا کہ آمنو کما آمن الناس، بھلے لوگوں کی طرح جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے ویسے تم بھی ایمان لاؤ، تو وہ کیا جواب دیتے تھے؟ انومنو کما آمن السفہا، کیا ہم ان بے وقوفوں کی طرح ایمان لائے؟ یہ تو بے وقوف ہیں، انہیں اپنے بھلے کی برے کی کوئی تمیز نہیں رہی، نفع نقصان کا خیال نہیں رہا، یہ آگے کے بارے میں کچھ سوچتے نہیں، آخر کو بچا کر رکھنا چاہیے، کسی مشکل وقت کے لیے کچھ پسنداز ہونا چاہیے،
یہ تو بمشکل جو ہے قوت لا یموت کما رہے ہیں، باقی ساری ان کی توانائیاں لگی ہوئی ہیں دین کے لیے۔ تو یہ تو ہیں ناسمجھ لوگ، بے وقوف لوگ۔ ہم ایسے بے وقوف نہیں ہیں، ہم تو دائیں بائیں دیکھ کر چلیں گے، آگے پیچھے کا جو ہے دھیان کر کے ہم چلیں گے۔ تو یہ ہے ان کا طرز عمل منافقین کا۔ اسی طرح سورہ توبہ میں ہے کہ کر رہا اولائے دینہم، ان لوگوں کی تو مت مار دی ہے ان کے دین نے، ان کو عجیب ایک مغالطے میں ڈال دیا ہے، دھوکے میں ڈال دیا ہے، انہیں کسی چیز کی فکر نہیں ہے۔ تو میں نے اس وقت صرف یہ واضح کرنا چاہا ہے، کیونکہ ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید کا فہم، مجھے بہت اچھی لگی بات ایک صاحب کی کہ جنہوں نے اپنی تفسیر کے مقدمے میں یہ بات لکھی ہے کہ قرآن وہ کتاب نہیں ہے کہ جسے آرام سے اپنے ڈرائنگ روم میں یا سجے سجائے سٹڈی روم میں کسی آرام کرسی پر، اور آپ کو معلوم ہے کہ سٹڈی روم میں خاص قسم کی کرسیاں بھی ہوتی ہیں بہت، جو لوگ ہیں مترفع ان لوگوں کے ہاں، جو ذرا جھولتی بھی ہو کہ بیٹھے ہوئے پڑھ بھی رہے ہیں جھول بھی رہے ہیں، اس طرح سے قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا۔ قرآن کو سمجھنے کا میں یہ مثال خود دے رہا ہوں، یہ ان کی دی ہوئی نہیں ہے، چونکہ ہماری وہ میڈیکل کی ایجوکیشن میں بالکل آغاز میں ڈسیکشن ہوتی ہے ڈیڈ باڈی کی، اور اس کے لیے ایک کتاب ہے مینوئل آف ڈسیکشن۔ وہ مینوئل آف ڈسیکشن ہمیں یہ بتاتا ہے اب یہاں پر اپنے اس چاقو سے شگاف لگاؤ، یہاں اب ذرا ہٹاؤ کھال کو تو تمہیں یہ چیز نظر آئے گی، پھر اس کو ذرا ہٹاؤ گے تو پھر یہ چیز نظر آئے گی، پھر اس کو ہٹاؤ گے تو یہ چیز نظر آئے گی۔ وہ ایک ایک سٹیپ اس قدر سائنٹیفکلی اس کے اندر دیا گیا ہے کہ آپ اس کے مطابق کرتے جائیے تو آپ آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ قرآن در حقیقت ایک اسلامک تحریک کا یہ وہ رہنما کتاب ہے کہ آپ اس کے اوپر عمل کرتے جائیے تو اس کا ایک پہلو آپ کی سمجھ میں آ جائے گا، آگے بڑھیں گے تو معلوم ہوگا اوہو یہ مسئلہ وہ تھا جو آج مجھے درپیش ہے، آج مجھے پاگل کہا جا رہا ہے۔ یہی بات تھی کہ صحابہ کرام کو کہا گیا تھا کہ بے وقوف ہیں، کیوں کہا گیا تھا؟ آخر بتا کہنے والے جو تھے وہ بھی بڑے سمجھدار لوگ تھے، یعنی جہاں تک دنیا بھی جس کو آپ کہتے ہیں ورلڈلی وائز، ورلڈلی وائز تو اصل میں منافق ہی تھے، اہل ایمان تو ورلڈلی وائز نہیں تھے، وہ تو دیٹ ورلڈلی وائز تو تھے، آخرت کی سمجھ تو انہیں تھی اور آخرت کو انہوں نے اپنا مقصود بنایا تھا، اس اعتبار سے تو ان سے زیادہ سمجھدار کوئی نہیں۔ کیونکہ ایک حدیث حضور کی میرے ذہن میں آئی، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، بڑی پیاری حدیث ہے، حکمت کا بہت بڑا موتی ہے، یاد کر سکتے ہیں تو یاد کر کے اٹھیے۔ الکیس، کیس کہتے ہیں ہوش مند، سمجھدار آدمی۔ فرمایا کہ یہ ڈیفینیشن جو ہے سمجھدار آدمی کی اور ہوش مند آدمی کی، یہ ذرا سمجھ لو، الکیس سمجھدار اور ہوش مند آدمی وہ ہے من دان نفسہ، جو اپنے نفس کو تو قابو میں رکھے، کنٹرول میں رکھے، وہ عاملہ لما بعد الموت، اور عمل کر رہا ہو، محنت کر رہا ہو، بھاگ دوڑ کر رہا ہو اس دنیا کے لیے نہیں بلکہ موت کے بعد والی زندگی کے لیے، وہ ہے کیس، وہ ہے سمجھدار، وہ ہے دانا، اس نے جان لیا ہے کہ اصل زندگی وہ زندگی ہے، یہ تو عارضی میرا ٹھکانہ ہے، آج نہیں تو کل یہاں سے جانا ہے، اصل زندگی وہ ہے۔ وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اصل گھر تو ہے ہی آخرت کا گھر، کاش کے انہیں معلوم ہوتا۔ تو جن لوگوں نے اس حقیقت کو پہچان لیا ہو، ظاہر بات ہے کہ جو دنیا دار لوگ ہیں، جو دنیا کو اپنا اصل مقصود بنائے بیٹھے ہیں، ان کے نزدیک وہ پاگل ہیں، بے وقوف ہیں، احمق ہیں، وہ ادھار پر جا رہے ہیں نقد کو چھوڑ کر، یہ دنیا نقد ہے، وہ ادھار ہے، آخرت جو ہے وہ کل آنی ہے اور دنیا آج ہے، یہاں کا نفع فوری نفع ہے، وہاں کا نفع دیر میں آئے گا، یہاں کا نقصان فوری نقصان ہے، وہاں کا نقصان دیر میں آئے گا، یہاں کی تکلیف فوراً محسوس ہو رہی ہے، وہاں جہنم کی آگ تو جب جلائے گی جلائے گی، لیکن یہاں کی جو تکلیف ہے وہ فوری ہے۔ اس اعتبار سے ان لوگوں کے نزدیک وہ پاگل ہیں، احمق ہیں، بے وقوف ہیں، کہ جنہوں نے اس ادھار کے لیے اس نقد کو نقصان جو ہے وہ گوارا کر لیا ہے۔ تو میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ساری باتیں، میں دعا کرتا ہوں کہ ان اجتماعات میں جو لوگ آ رہے ہیں ان سب کے اندر دین کا یہ حرکی تصور، دین کا یہ انقلابی تصور، دین کا یہ اقامت دین کی جد و جہد والا تصور، کہ اصل تقاضا ایمان کا یہ ہے کہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جد و جہد کی جائے، اور اس کے ساتھ پھر یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج اور یہ زکوٰۃ، پھر ان کی اصل برکات کا ظہور ہوگا، اس لیے کہ یہ چیزیں اصل میں ذریعہ بنتی ہیں مومن کے اندر وہ صبر اور ثبات پیدا کرنے کے لیے، کہ جو میدان میں ضروری ہے وہ قوت مقاومت پیدا ہوگی ان چیزوں کے ذریعے سے، پھر ان چیزوں کے اندر معنی نظر آئیں گے، ورنہ نماز ایک ریچول بن کر رہ جائے گا۔
رہ گئی رسم ازا روح بلالی نہ رہی اور فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، وہ ایک رسم بن کر رہ جائے گی. لیکن جب انسان کا وہ مقصد زندگی معین ہو چکا ہو، اسی لیے بارہا میں نے یہ شعر پہلے بھی آپ کو سنایا ہوگا، ملک نصر اللہ خان عزیز مرحوم کا یہ شعر مجھے بہت پسند ہے کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. یہ نماز جو ہے، اب دیکھیے سورہ بقرہ میں آتا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد حاصل کرو صبر اور نماز سے. نماز گویا کہ جو شخص اس میدان میں ہے، جو اس جد و جہد میں ہے، جسے ہر وقت ایک چومکھی جنگ لڑنی پڑ رہی ہے، اس کو معلوم ہے کہ نماز کتنا بڑا سہارا ہے، یہ نماز کتنی قوت انسان کو دیتی ہے. لیکن جو اس جد و جہد میں ہے ہی نہیں، جو اس میدان میں اترا ہی نہیں، جو صرف دین کے اسٹیٹک کانسیپٹ کے اوپر مطمئن ہو کر بیٹھا ہوا ہے، جو اپنی انفرادی عبادت گزاری اور انفرادی دینداری جو ہے اس کے دائرے سے باہر قدم ہی نہیں رکھ رہا، تو اسے تو مسئلہ ہی درپیش نہیں. اس کے لیے پھر نماز ایک عبادت بن کر رہ جائے گی صرف، اور ہوتے ہوتے وہ صرف عبادت سے بھی بے نکل جائے گی. یہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے میں جو آپ کو سنا رہا ہوں، ہوتے ہوتے عبادت بھی نہیں رہے گی، عادت بن جائے گی، وہ محض ایک روٹین ہوگا اس کا، اور اس کے سوا اس کی کوئی حیثیت نہیں. تو یہ ہے ذرا، اللہ تعالیٰ آپ میں سے ہر ایک کو، مجھے اقبال کا وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں. وہ طوفان جو ہے کہ انسان کے اندر اقامت دین کا جذبہ جو ہے وہ ایک لاوے کے مانند اندر پکڑا ہو، اور وہ یہ طے کر لے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت، سب کے سب اللہ کے لیے. تو یہ زندگی جب اللہ کے لیے ہو جاتی ہے کہ اس کا اصل مصرف ہے تیرے دین کا غلبہ، تیرے دین کی سربلندی کی جد و جہد، اس کے لیے یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں رہنے کے لیے کوئی نہ کوئی معاش کا ذریعہ، کوئی وسیلہ اگر اختیار کرتا ہے تو وہ ثانوی شے بن جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کو اس عزم سے ہمارے سینوں کو بھر دے. تو اگر آپ ذرا اس کیفیت کو طاری کر لیں اپنے اوپر، چاہے ابھی وہ آرٹیفیشلی طاری کریں آپ، تب آپ کو ان آیات کے معنی سمجھ میں آئیں گے جو اب ہم پڑھنے والے ہیں. اب اس میں سب سے پہلی ہدایت جو دی جا رہی ہے، یہ سورہ عنکبوت کا پانچواں رکوع ہے جو یہاں سے شروع ہوتا ہے، اور 21واں پارہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، اس لیے آپ کو بعد میں جا کر مصحف میں تلاش کرنے میں بڑی آسانی ہوگی. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. تلاوت کیا کرو اس کی جو کچھ کے وحی کیا گیا ہے تمہاری طرف کتاب میں سے. ایک بات یہ میں نے پہلے بھی عرض کی ہے، آپ پھر نوٹ کر لیجئے آج، کہ مکی صورتوں میں بالعموم خطاب جو ہے حضور سے ہوتا ہے واحد کے سیغے سے، اتلو واحد کا سیغہ ہے، یہاں گویا کہ مخاطب کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ خطاب صرف حضور سے نہیں ہے، بات جو کہی جا رہی ہے وہ پوری امت کے لیے ہے، بلکہ اصلاً امت کے لیے ہے. حضور کو نمائندے کی حیثیت سے خطاب کیا جا رہا ہے، امت کے نمائندے کی حیثیت سے. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، تلاوت کیا کرو جو کچھ کے نازل کیا گیا ہے آپ پر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتاب میں سے. اب یہ الکتاب نوٹ کیجئے، الکتاب کا لفظ ایک تو قرآن مجید میں آتا ہے تمام کتابوں کے لیے، تورات، انجیل، زبور، صحف ابراہیم اور قرآن، ان سب کو جمع کیجئے تو یہ الکتاب بن جائے گی، اس لیے کہ یہ گویا کہ ان سب کو اپنے دامن میں سموٹ لے گی. اس اعتبار سے قرآن کیا ہے؟ من الکتاب. اس الکتاب کا یہ ایک جز ہے، مہیمن ہے، آخری ایڈیشن کہہ لیجئے اس الکتاب کا، وہ قرآن ہے. لیکن یہاں ایک اور پہلو سے بھی من الکتاب اس معنی میں کہ ابھی تو پانچواں برس ہے نا، یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ سن پانچ میں نازل ہوئی ہے، سن پانچ نبوی ہجری نہیں، سن پانچ نبوی ہجرت سے 7 سال پہلے یہ سورہ مبارکہ نازل ہو رہی ہے، یعنی حضور پر ابھی وحی کا آغاز ہوئے کل 5 برس ہوئے ہیں. تو سن 5 میں ابھی کتنا قرآن نازل ہوا ہوگا؟ اول تو یہ کہ مکی قرآن جو ہے وہ پورے قرآن کا 2/3 بن جاتا ہے، 1/3 تو ابھی مدینہ ہی میں جا کر اترنا ہے، ابھی وہ تو آیا ہی نہیں. اور اس میں سے بھی یوں سمجھئے کہ جو 2/3 ہے اس کا بھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اس کا بھی 1/3 سے زیادہ نازل نہیں ہوا ہوگا.
تو اس لیے فرمایا جو کچھ اس الکتاب میں سے، الکتاب سے مراد اگر یہاں قرآن لے تو معنی کیا ہوں گے، جو کچھ اس میں سے نازل ہو چکا ہے اب تک، اور اگر الکتاب کو تمام کتابوں کے مجموعے سے تعبیر کریں تو اس سے مراد قرآن ہوگی. تو فرمایا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، تلاوت کیا کرو اس میں سے کہ جو وحی کیا گیا ہے آپ کی جانب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتاب میں سے. واقیم الصلاۃ، اور نماز کو قائم رکھو مضبوطی کے ساتھ. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقینا نماز روکتی ہے، منع کرتی ہے، بچاتی ہے فحش چیزوں سے بھی اور منکرات سے بھی، برائیوں سے بھی. ولا ذکر اللہ اکبر، اور جان لو کہ اللہ کا ذکر، یقیناً اللہ کا ذکر سب سے بڑی شے ہے. واللہ یعلم ما تصنعون، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے جانتا ہے. اب یہاں اصل میں بات سمجھنے کی کیا ہے کہ دیکھیے، اس راہ میں صبر و ثبات اور استقلال کے لیے اولین چیز جو ضروری ہے وہ تعلق مع اللہ ہے. اللہ کے ساتھ جتنا گہرا تعلق ہوگا اتنا ہی آپ اللہ کے لیے فاقہ جھیل سکیں گے، اتنا ہی آپ اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دے سکیں گے. اس کو یوں سمجھیے کہ عشق مجازی جو ہے، دنیا کا عشق، اس پر اس کو قیاس کر لیجئے. کسی کو، کسی مجنو کو کسی لیلا سے جس درجے کا عشق ہوگا اسی درجے کی قربانیاں وہ دے گا، اسی درجے کی مشکلات جھیلے گا، اسی درجے میں ہو سکتا ہے کہ وہ جو شیری اور فرحات کا قصہ ہے وہ انسان جو ہے اپنی جان کو ہلکان کر دے گا. اس لیے کہ عشق پر سارا دار و مدار ہے. جس سے قلبی لگاؤ ہے اس کے لیے آپ مصائب جھیلیں گے، جس سے محبت ہے اس کے لیے آپ تکلیفیں برداشت کریں گے. ہمارے ہاں کتنے ہیں، آپ خود اپنے غریبانوں میں جھانکیے، اپنے سینے پر ہاتھ رکھیے. آپ کو اولاد سے محبت ہے، اس اولاد کے لیے آپ کیا کچھ نہیں کرتے، کتنے پاپڑ نہیں بیلتے. ورنہ ایک آدمی کو اپنے دو وقت کی روٹی کے لیے کتنی محنت کی ضرورت ہے. وہ ساری محنت مشقت جو کر رہا ہے صبح سے لے کر شام تک کی قبر توڑ دینے والی محنت کس کے لیے کر رہا ہے؟ اولاد کے لیے کر رہا ہے، اس لیے کہ اولاد سے محبت ہے. اور آپ کو ایسے لوگ مل جائیں گے جو گویا کہ کلیتاً اپنے وجود کو اولاد کی شخصیت میں گم کر دیتے ہیں، اس لیے کہ ان کا کوئی اور ہائر آئیڈیل زندگی میں ہے ہی نہیں. ان کا جینا مرنا ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للاولاد، ان کی نماز، ان کی قربانی، ان کا جینا، ان کا مرنا، ان کی بھاگ دوڑ، ان کی سعی و جو، سب کی سب اولاد کے لیے. تو جس سے تعلق خاطر ہوگا، جس سے محبت ہوگی، اسی کے لیے آپ قربانی کریں گے، اسی لیے آپ محنتیں کریں گے. اب ظاہر بات ہے کہ دین کے لیے قربانی، دین کے لیے محنت، دین کے لیے ایثار، دین کے لیے جد و جہد، دین کے لیے دنیا کا نقصان برداشت کرنا تبھی ممکن ہوگا جبکہ اللہ سے محبت ہو، اللہ سے آپ کا تعلق مضبوطی کے ساتھ قائم. یہ اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوطی سے قائم رکھنے کے لیے دو چیزیں بتائی گئیں، بلکہ پہلے ایک چیز سمجھ لیجئے، وہ ہے ذکر، اللہ کی یاد. یہ ذکر جو ہے، یہ ہے کہ جو آپ کا تعلق اللہ سے بڑھاتا ہے، اس سے اس کے ساتھ تعلق جو ہے وہ استوار ہوتا ہے، تازہ رہتا ہے. اگر کہیں اس کے اوپر گرد و غبار آ جائے دنیا کی مصروفیات اور مشغولیتوں کی وجہ سے، دنیا کے صدموں کی وجہ سے، دنیا کی مصیبتوں کی وجہ سے، تو جب اللہ کو آپ یاد کرتے ہیں تو وہ ایسے ہے جیسے کہ پھر آپ نے وہ گرد و غبار جھٹک دیا اور آپ کے دل کے اندر پھر اللہ کی محبت جو ہے وہ اثر نو جاگزی ہو گئی، وہ پھر اس کے اندر سے چمک اٹھی. یہ ذکر ہے اصل میں کہ جو بندہ مومن کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، اس کو سب سے زیادہ قوت عطا کرنے والی چیز اللہ کا ذکر ہے. لیکن ذکر کے بارے میں اب چند چیزیں میں عرض کروں گا، اس سے پہلے یہ مضامین کبھی نہیں آئے ہیں ان محفلوں میں، ذرا توجہ سے اس کو سنیے. ہمارے ہاں ذکر کے بارے میں بڑے مغالطے ہیں، اس لیے کہ سب سے پہلا مغالطہ تو یہ ہے کہ ذکر اور ذریعہ ذکر ان دونوں چیزوں کو گڈمٹ کر دیا گیا ہے. ذکر اور ہے، ذریعہ ذکر اور ہے. ذکر کیا ہے؟ استحضار اللہ فی القلب. ذکر اصل میں ہے اللہ کو دل میں موجود رکھنا، اللہ کو دل میں، یہاں اس کی یاد یا اس کی محبت یا اس کے ساتھ لگاؤ اور تعلق کو قائم رکھنا. استحضار اللہ فی القلب. اب جس چیز کو ہم ذکر کہتے ہیں وہ ذریعہ ذکر ہے. میں بیٹھ کر اگر کہہ رہا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ ذریعہ ذکر ہے، ذکر نہیں ہے. اب اگر یہ آپ سبحان اللہ کی تسبیح تو کر رہے ہیں لیکن دماغ آپ کا چکر لگا رہا ہے اپنے کاروبار میں،
آپ نے کوئی پرابلم تھا, دکان سے اٹھ کر آئے ہیں اور ذہن آپ کا اسی پرابلم کو حل کرنے میں لگا ہوا ہے, تو چاہے تسبیح آپ نے پوری کر لی تو ذکر کا یہ ذریعہ تو آپ نے اختیار کیا, ذکر آپ کو حاصل نہیں ہوا. اسی طریقے سے نماز کیا ہے؟ ذریعہ ذکر ہے. سورہ طہٰ کی بڑی پیاری آیت ہے وہ, اور وہ ابتدائی وحیوں میں سے ہے, جو بلکہ پہلی وحی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ہوئی, اس میں الفاظ آتے ہیں اقم الصلاۃ لذکری, نماز کو قائم کرو میری یاد کے لیے. مقصود کیا ہے؟ ذکر, استحضار اللہ فی القلب, اس کا ایک ذریعہ یہ نماز ہے. کہ آپ اپنے دھندوں میں لگے ہوئے تھے, اذان کی آواز آئی, فوراً اٹھے, وضو کیا, آپ مسجد کی طرف چل پڑے, وہاں گئے آپ کھڑے ہوئے نماز میں, اور آپ نے سورہ فاتحہ, جو یوں سمجھیے کہ پورے قرآن مجید کا لب لباب ہے, اس کا نچوڑ ہے, اس کا خلاصہ ہے, اس کو آپ نے ہر رکعت کے اندر پڑھا یا سنا. اگر آپ امام کے ساتھ ہیں, امام قرات کر رہا ہے, آپ سن رہے ہیں. اگر آپ علیحدہ پڑھ رہے ہیں تو آپ خود پڑھ رہے ہیں, تو آپ نے پڑھا یا سنا, اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ تازہ ہو گیا وہ آپ کا تعلق اللہ کے ساتھ. جو گرد و غبار آ گیا تھا, یہ چار گھنٹے چھ گھنٹے آپ دکان پر بیٹھے رہے, صبح آٹھ بجے آ گئے, دن کے ایک بجے تک, نہ معلوم کتنے گاہک آئے, کیا کیا گفتگویں ہوئیں. اب یہ بھی جو آپ کے شعور کے اوپر ایک گردہ پڑ گیا, اللہ کے ساتھ تعلق کے اندر کچھ کمزوری واقع ہوئی ہے, اس کو تازہ کرنا. مجھے حفیظ جالندری کا یہ شعر بہت پسند ہے, بڑا پیارا شعر ہے, ایسا نقشہ کھینچا ہے کہ سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی, آؤ سجدے میں گریں لوہے جبیں تازہ کریں. یہ لوہے جبیں پر ہمارا لکھا ہوا نا کہ ہم بندے ہیں اللہ کے, ہم آقا نہیں ہیں, ہم اپنے وجود کے مختار اور مالک نہیں ہے کہ جو چاہے کریں, ہم تو ہمارا آقا وہ ہے, ہم اس کے بندے ہیں. لیکن ہوتا کیا ہے, میں تو یہاں عرض کر رہا ہوں کہ خارجی اثرات جو ہیں, کہ آپ کاروبار میں لگے رہے, کسی اور دھندے میں لگے رہے, ڈاکٹر ہے مریضوں کو دیکھ رہا ہے, کوئی بچہ چیخ رہا ہے چلا رہا ہے, کوئی عورت جو ہے وہ اپنے بچے کو چپ کرا رہا ہے, یہ کلینک کے اندر ایک طوفان مچا ہوا ہے. اب یہ پانچ گھنٹے جو اس کیفیت میں گزرے ہیں, اور اس سے ذرا اس تعلق میں اللہ کے اندر کمی آئی, اب آؤ کہ اس کو تازہ کر لیں. یہاں حفیظ نے بلکہ دوسری بات کی طرف توجہ دلائی, خود ہمارے اندر سے جو ابال اٹھتا رہتا ہے نفسانیت کا اور اپنے تکبر کا, اور شیطان جو پھونکے مارتا رہتا ہے ہمارے دل میں, تو اس سے بھی وہ بندگی کا نقش جو ہے وہ مدھم پڑ جاتا ہے. تو خارجی اثرات ہوں یا داخلی اثرات ہوں, ان سے اگر وہ عہد بندگی جو ہے, جو ہماری پیشانی پر نقش تھا, وہ کچھ مدھم پڑ گیا, تو آؤ کہ سجدے میں گریں, تاکہ ہماری جبین جب زمین پر ٹکے اللہ کے سامنے, تو ہمارا وہ گرد و غبار اوپر سے ہٹ جائے اور اللہ کی بندگی کا وہ نقش تازہ ہو جائے. تو سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی, آؤ سجدے میں گریں لوہے جبیں تازہ کریں. تو نماز بھی ذکر کا ذریعہ ہے, آپ نے بات سمجھ لی. اب اگر ایک شخص نماز ادا کر رہا ہے, فرض کیجئے کہ اس نے سترہ رکعتیں جو ہیں وہ عشاء کی پڑھ لی, پوری سترہ گن کر, چار پہلی سنتیں بھی, پھر چار فرض بھی با جماعت ادا کیے, پھر دو سنتیں نفل وتر, پھر نفل, سب کر لیے, لیکن دماغ کہیں کسی وادی میں, فی کل وادی یہی مون, کہیں کسی خیال میں, کہیں کسی چکر میں, وہ آپ کو اگر حضور قلب حاصل نہیں ہوا تو ذکر حاصل نہیں ہوا. اس کے یہ معنی نہیں کہ نماز بیکار گئی, یہ ہے بالکل منکرین سنت اور منکرین حدیث اس انتہا تک بات کو لے جاتے ہیں, آپ کی نماز ضائع نہیں جائے گی, اس لیے کہ آپ نے جو یہ مشقت جھیلی ہے, عشاء کی نماز ہے, اس وقت تو آپ کا جسم تھکا ہوا تھا, جسم جو اندر سے تقاضا کر رہا تھا کہ جاؤ لیٹ جاؤ آرام کرو, یا ممکن ہے کہ یہ تقاضا ہو رہا ہو کہ آج فلان ڈرامہ آ رہا ہے ٹیلی ویژن پہ, چلو بیٹھو اس کو دیکھو. اس وقت اگر آپ ان تمام چیزوں سے منہ موڑ کر آئے, مسجد میں آپ نے حاضری دی, سترہ رکعتیں آپ نے ادا کی, اللہ ظالم نہیں ہے کہ آپ کی اس مشقت کو وہ ان ریوارڈڈ رہنے دے, اس کی اجرت ملے گی, اس کا اجر ملے گا, اس کا ثواب ملے گا. آپ نے فرض سمجھا تو آئے نا, اللہ تعالیٰ کے جناب میں آپ نے اپنے ایمان کا ایک ثبوت تو فراہم کیا نا, کہ مجھے میں نے سمجھا ہے کہ یہ نماز فرض ہے, لہذا میں یہاں حاضر ہوا. اس لیے یہ نہ سمجھیے کہ یہ نماز ضائع جائے گی, ضائع نہیں جائے گی, فرض ادا ہو گیا, اس کا اجر و ثواب آپ کو ملے گا, لیکن یہ کہ جو اصل مقصد ہے وہ حاصل نہیں ہوگا, وہ ذکر جو اس کا اصل مقصد تھا وہ حاصل نہیں ہوگا اگر حضور قلب نہیں ہے, اگر آپ نے یہ محسوس نہیں کیا جیسے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب نماز میں سجدہ کے لیے جب پیشانی زمین پر ٹکاؤ تو یوں محسوس کرو کہ گویا کہ تم نے اپنے رب کے قدموں پہ سر رکھ دیا ہے. اب یہ کیفیت اگر کسی کو حاصل ہو رہی ہو,
جب وہ کھڑا ہو اللہ کے حضور میں تو ایسے کھڑا ہو کہ جیسے واقعتاً اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، کم سے کم اس درجے کا استحضار حاصل ہو جائے کہ میں اللہ کے حضور میں اس وقت حاضر ہوں۔ جیسے حضور نے فرمایا اذا قمت للصلاۃ فصلی صلاۃ المودع، جب نماز پڑھنے کھڑے ہو تو یہ سمجھ کر پڑھو کہ شاید یہ زندگی کی آخری نماز ہو، پھر شاید نماز کی نوبت نہ آئے۔ کیا پتا ہے کس کے پاس گارنٹی ہے کہ عشاء کی نماز پڑھ کر آپ نکلے یا فجر کی نماز پڑھ کر آپ مسجد سے نکلے اور کوئی تیز رفتار گاڑی آپ کو رونتی ہوئی کچلتی ہوئی چلی جائے اور واپس جو ہے وہ آپ کی لاش پہنچے گھر، آپ زندہ سالم نہ پہنچ سکے۔ تو ہر نماز سے پہلے اگر انسان یہ محسوس کرے جیسے کہ حضور نے فرمایا، کس قدر یہ پریکٹیکل ایک سائیکولوجیکل نفسیاتی جو ہے تعلیم ہے کہ جب بھی نماز پڑھنے کھڑے ہو تو یہ سمجھ کر پڑھو کہ شاید یہ زندگی کی آخری نماز ہے اور عین ممکن ہے کہ اس کے بعد نماز کا وقت نہ آئے۔ تو یہ کیفیات آپ سوچئے کہ اگر حاصل ہو نماز میں تو پھر وہ نماز کیا ہوگی، وہ نماز وہ ہوگی جسے حضور نے فرمایا کہ الصلاۃ معراج المومنین، یہ نماز اہل ایمان کے حق میں معراج کے درجے میں ہے۔ اس میں ہم کلام ہوتے ہیں آپ اللہ سے جیسے کہ حضور ہم کلام ہوئے معراج میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ، تو یہ نماز کا ذریعہ ہے۔ اب میں ایک بات کہہ رہا ہوں تیسرے نمبر پر، یہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بھی ذکر کا ذریعہ ہے، نماز پڑھتے ہیں آپ یہ بھی ذکر کا ذریعہ ہے۔ البتہ ایک چیز وہ ہے کہ جو مجسم ذکر ہے، ذکر کا ذریعہ نہیں، ذکر مجسم ذکر۔ قرآن مجید نے الذکر کا لفظ کس کے لیے استعمال کیا، اہل علم بھی موجود ہیں، یہ آیت آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے ہی اس الذکر کو نازل کیا ہے۔ دی ریممبرنس از قرآن، قرآن ہے یہ جو الذکر ہے، سراپا ذکر ہے، ہماتن ذکر ہے۔ لہذا ذکر جو ہے، اب میں نے جہاں سے عام طور پر ذکر کا اطلاق ہوتا تھا اس سے میں ریورس آرڈر میں لے کر آیا کہ یہ تو معلوم ہے کہ سبحان اللہ کی تسبیح کرنا یہ ذکر ہے، لیکن نماز کے بارے میں شاید یہ سامنے نہ ہو کہ یہ ذکر کا جامع ترین ذریعہ ہے۔ اور اس سے آگے یہ چیز ذہنوں سے اوجھل ہو چکی ہے کہ کل ذکر، ہماتن ذکر، مجسم ذکر، اثرتا پا ذکر وہ قرآن مجید ہے۔ اب اس آیت میں آپ دیکھیے وہ اس آرڈر میں بات آئی، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، سب سے پہلے جو سب سے اہم حصہ ہے ذکر کا اس سے یہاں بات شروع کی گئی۔ قرآن کی تلاوت سے بڑا ذکر اور کوئی نہیں، قرآن کی تلاوت دعا کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ الدعاء مخ العبادہ، الدعاء هو العبادہ، دعا جو ہے وہ عبادت کا جوہر ہے، نچوڑ ہے۔ لیکن حضور نے فرمایا کہ جس شخص کو قرآن مجید کی تلاوت نے دعا سے روکے رکھا اس شخص کو اللہ تعالیٰ دعا کرنے والوں سے بہت زیادہ عطا فرمائے گا، یعنی اسے دعا نہیں بلکہ وہ قرآن مجید ہی کی تلاوت میں لگا ہوا ہے، دعا کی طرف توجہ نہیں ہوئی۔ اب جو مانگنے والے ہیں، دعا کرنے والے ہیں، جو کچھ اللہ تعالیٰ انہیں عطا فرمائے گا ان سے کہیں بڑھ کر انہیں دے گا کہ جو مشغول رہے تلاوت قرآن میں۔ تو سب سے بڑا ذکر قرآن ہے، جو مجسم ذکر ہے، جس کے لیے بطور علم یہ لفظ آیا ہے الذکر، یہ گویا کہ پراپر ناؤن ہے اس کے لیے الذکر۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم، اے نبی یہ الذکر ہم نے آپ کی طرف اس لیے نازل کیا کہ جو چیز ہم نے لوگوں کے لیے اتاری ہے اس کو آپ ان پر واضح کریں، اس کی تبیین فرمائے، اس کی توضیح فرمائے، اپنے قول سے اپنے عمل سے اس کی وضاحت کریں۔ وہاں بھی لفظ الذکر آیا قرآن کے لیے، اور یہ متعدد آیات اور بھی، لیکن اب وقت نہیں ہے کہ میں ان سب کو کوٹ کروں۔ تو اب ذکر کو یوں سمجھیے، آج اس موضوع پر پورے طور پر اس کا احاطہ کر کے اٹھیے۔ ایک بات تو ہمیں یہاں سے معلوم ہو گئی کہ والا ذکر اللہ اکبر، یقیناً اللہ کا ذکر سب سے بڑی شے ہے، بہت بڑی شے نہیں، اکبر ہے، افعل التفضیل، سب سے بڑی شے۔ اس راہ میں صبر کے لیے، اس راہ میں استقامت کے لیے، اس راہ میں پامردی کے لیے، اللہ کے دین کے لیے ایثار اور قربانی کرے انسان اور دل پشمردہ نہ ہو بلکہ اور خوشی ہو اور اس کے اندر جو ہے اس کے دل کی کلی کھلتی چلی جائے کہ اللہ کی راہ میں یہ تکلیف بھی آئی، زہ نصیب کہ اللہ نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہمیں اپنی راہ کی اس تکلیف کے لیے منتخب کر لیا، اللہ کی راہ میں مجھے یہ جلا کٹا فقرہ بھی سننا پڑا، زہ نصیب کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر جلے کٹے کٹی باتیں سننی پڑی تو ہمیں بھی اس کا کوئی عکس، اس کا کوئی حصہ ہمیں بھی نصیب ہو گیا۔ تو بجائے اس کے کہ اس سے دل پشمردہ ہو، دل کی کلی کھلے، وہ ہے والا ذکر اللہ اکبر۔ تو
تو اس میں سب سے بڑی چیز کہ جس سے انسان کو مدد ملے گی وہ اللہ کا ذکر ہے. لیکن اللہ کے ذکر کے بارے میں جو باتیں میں نے عرض کی, نمبر ایک یہ کہ ذکر علیحدہ ہے, ذریعہ ذکر علیحدہ ہے. ذکر ہے استحضار اللہ فی القلب, اس کے لیے جو ذرائع اختیار کیے جائیں گے. اب ان میں جب میں اوپر سے چلوں گا نزولی ترتیب, سب سے اوپر کیا ہے؟ تلاوت قرآن. اتل ما اوحی الیک من الکتاب, اس لیے کہ قرآن از ذکر ہے, لہذا اس کی تلاوت سب سے بڑا ذریعہ ذکر ہوگا. سب سے اہم, سب سے مقدم, سب سے پہلا ذریعہ ذکر تلاوت قرآن. اتل ما اوحی الیک من الکتاب. نمبر دو پر ہے نماز. نماز جو ہے اس کے بارے میں عرض کر دوں کہ یہ جامع ترین ذریعہ ذکر ہے, مقدم ترین وہ ہے قرآن کی تلاوت, اہم ترین ہے قرآن کی تلاوت, لیکن جامع ترین یہ ہے. وہ کس لیے کہہ رہا ہوں؟ اس میں دیکھیے چار چیزیں جمع کر دی گئی ہیں. نمبر ایک, اس میں ذکر قولی بھی ہے, ذکر عملی بھی ہے. آپ پڑھ بھی رہے ہیں سورہ فاتحہ, زبان سے بھی کہہ رہے ہیں سبحان ربی العظیم, زبان سے بھی کہہ رہے ہیں اللہ اکبر, اور رکوع میں بھی جا رہے ہیں. اللہ اکبر کہہ کے جب آپ گئے رکوع میں, تو آپ نے اپنے وجود سے بھی ذکر کیا, اپنے وجود سے بھی گویا کہ ظاہر کیا کہ آپ اللہ کی بڑائی کے قائل ہیں کہ آپ اس کے سامنے رکوع میں آ گئے. پھر آپ جب سجدے میں گرے ہیں تو گویا کہ آپ نے اپنے پورے وجود سے ظاہر کیا کہ آپ کے ذہن میں, آپ کے قلب پر اللہ کی عظمت کا نقش اتنا گہرا ہے کہ آپ نے اپنی پیشانی اس کے قدموں پر رکھ دی. معلوم یہ ہوا کہ یہ ذکر قولی بھی ہے اور ذکر عملی بھی شامل ہے. جیسے سائنس کی تعلیم ہوتی ہے, کلاس روم میں لیکچر ہوتے ہیں اور پھر جا کر لیبورٹری میں ایکسپریمنٹیشن ہوتی ہے, یہ دونوں چیزیں جب جمع ہو جاتی ہیں تب وہ بات راسخ ہو جاتی ہے. تو ذکر قولی اور ذکر عملی, اور نمبر دو ذکر قولی میں بھی, اب یہ میں اب ایک اصطلاح خود ایجاد کر کے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایک ہے ایکٹیو ذکر اور ایک ہے پیسیو ذکر. ایکٹیو ذکر کیا ہے؟ جس میں خطاب ہوتا اللہ کے ساتھ, جس میں کہ علامہ اقبال نے میننگ آف پریئر, ان پر ان کا ایک لیکچر ہے, وہ جو ان کے سات لیکچرز ہیں تباہ شدہ, ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام, اس میں ایک میننگ آف پریئر ان اسلام, اسلام میں دعا اور نماز کا مقام کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے. میں بڑی پیاری بات ایک یہ کہی ہے کہ انسان جب دعا کرتا ہے اللہ سے تو اس میں وہ انائے صغیر انائے کبیر کے بالکل سامنے آ جاتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ جملہ خبریہ کی شکل میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر آپ نے 34 مرتبہ کہا, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. یہ غائب کے سیدھے میں بات ہو رہی ہے, اس میں خطاب نہیں ہے, اس لیے میں اس کو کہتا ہوں پیسیو ذکر. اور ایک ایکٹیو ذکر ہے جس میں آپ اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں, ایاک نعبد ویاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. یہ کیا ہے؟ اس میں آپ اللہ سے ہم کلام ہیں. یہاں آپ کی وہ انائے صغیر دی فائنائٹ ایگو, وہ بالکل انفائنائٹ ایگو کے سامنے آ کر اس سے خطاب کر رہی ہے. افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر, اٹھتے ہیں حجاب آخر, کرتے ہیں خطاب آخر. تو یہ جو خطاب والا انداز ہے نماز میں آپ کو یہ بھی ملے گا. سورہ فاتحہ کا اہم ترین حصہ یہی ہے. شروع میں جو ہے غائبانہ انداز میں آپ کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, یہ غائبانہ انداز ہے, یہ جملہ خبریہ ہے. لیکن یہاں ایاک نعبد ویاک نستعین, اب یہاں خطاب ہو گیا ہے, اب آپ اللہ سے براہ راست ہم کلام ہیں. تو نماز میں نے عرض کیا کہ ذکر قولی اور ذکر عملی جمع ہو گئے, اور ذکر قولی میں یہ بھی کہ خطاب والا ذکر جس میں اللہ سے ہم کلام ہوں, اور ایک یہ کہ غائبانہ انداز میں اللہ کی تسبیح, اللہ کی تحلیل, اللہ کی تکبیر. آپ ہر مرتبہ جب اٹھ رہے ہیں اللہ اکبر, اب یہ کیا ہے؟ یہ بھی ذکر ہے. تو معلوم ہوا کہ ذکر کا اہم ترین مقدم ترین ذریعہ تلاوت قرآن, ذکر کا جامع ترین ذریعہ نماز. اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یقینا نماز روکتی ہے فحشاء سے اور منکر سے. اب یہاں پہ تھوڑی سی بات کروں گا, اس وقت میری آج کی گفتگو کے اعتبار سے یہ بات ضمنی ہوگی, اس لیے کہ کافی دور تک پہنچنا ہے ہمیں. یہ عام طور پر لوگوں کے ذہن میں رہتا ہے کہ صاحب یہ نماز ہم بھی پڑھتے ہیں, لیکن نماز کے ساتھ لوگ 420 بھی کرتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں جھوٹ بھی بولتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں بلیک مارکیٹنگ بھی کرتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں یہ بھی کرتے ہیں. یہ ہے ہمارے معاشرے کا, اور نوجوان نسل میں جو ابا اور جو بغاوت پیدا ہوئی ہے دین سے. میں بربرا یہ کہتا ہوں کہ یہ ان مذہبی لوگوں کا رد عمل بھی ہے جنہیں وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں,
کہ ہمارے ابا جان نماز میں تو بڑے پکے ہیں لیکن اتنے ہی پکے جو ہیں وہ دکان پر جھوٹ بولنے میں بھی ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ بیٹے سے تو چھپی ہوئی بات نہیں، آپ کسی سے چھپا لیں گے، آپ کی بیوی سے تو آپ کی کمزوریاں جو ہیں وہ چھپی ہوئی نہیں ہیں، آپ کے گھر والوں سے، آپ کی اولاد سے تو چھپی ہوئی نہیں ہے، کہ نماز میں بھی پڑھے پکے ہیں جھوٹ بولنے میں بھی پکے ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ اس کا تو، اس کی طبیعت، نوجوان جو ہے اس کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ان چیزوں پر غور کرتا ہے، چاہے اگر سعادت مند ہے آپ کے سامنے بولتا نہیں لیکن آپ کو دیکھ تو رہا ہے، اس کا ایک اثر وہ قبول کرتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ نماز بیکار ہے، فائدہ کیا اس کا، اگر نماز کے ساتھ یہ بھی ہے، اگر نماز کے ساتھ سنگ دلی بھی ہے، ایک غریب آدمی کو دیکھ کر آپ کا دل نہیں پسیجا، نوجوان جو ہے اس کا بھی تاثر قبول کرتا ہے کہ ہمارے ابا جان کے پاس کتنی کچھ دولت ہے اور اس نے اپنے ایک دکان کے ملازم کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس وقت اس کی بیوی بیمار تھی، اسے کچھ قرض کی ضرورت تھی اور ابا جان نے کس طریقے سے ڈانٹ دیا، دھتکار دیا ہے۔ یہ نوجوان جو ذہن ہے یہ ان چیزوں کو دیکھتا ہے اور ان سے امپریشن لیتا ہے، اس سے تاثر لیتا ہے۔ تو یہ مسئلہ ہمارے ہاں کے زندہ مسئلوں میں سے کہ کیا وجہ ہے کہ ہماری نمازیں جو ہے بے اثر کیوں ہو گئی۔ قرآن دعوے سے کہہ رہا ہے کہ نماز تو فحش اور بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے، جبکہ ایسے لوگ ہمیں نظر آتے ہیں معاشرے کے اندر کہ نماز میں ہو سکتا ہے۔ میں نے مثالیں دی ہیں بعض اوقات، جب میں اپنی ایم بی بی ایس سے فارغ ہو کر تازہ تازہ گیا تھا منٹگومری، جو اب سائیوال کہلاتا ہے، میں نے وہاں دو اشخاص کو دیکھا، ایک وہاں حاجی بلیکیا کے نام سے مشہور تھا، اس کی یہ داڑھی تھی لمبی، اور نہ صرف یہ کہ نماز میں 100%، بلکہ وہ خاصا آسودہ حال کھاتا پیتا آدمی تھا، اس کے پاس ڈپو تھے اور ڈپو ہی میں بلیک ہوتی تھی، تو وہ اذان بھی خود جا کر دیتا تھا، پانچ وقت کی اذان وہ شخص دیتا تھا۔ یعنی جہاں تک عبادت کا تعلق ہے، یہ ایک صاحب سائیوال کے بیٹھے ہوئے سر ہلا رہے ہیں، تو وہ ان کے ذہن میں وہ صاحب آ گئے ہوں گے، لیکن بہرحال میں کسی متعین شخص کو نہیں، میں تو ایک مثال کے طور پر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ہمارے معاشرے کے اندر وہ حاجی بلیکیا جو ہے وہ نوجوان نسل پر اپنے اس دین کا کیا اثر قائم کر رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی بالکل پیرلل ایک حاجی رشوت تھے وہاں، وہ انکم ٹیکس کے اندر وہ انسپیکٹر تھے، ان کی بھی داڑھی بہت طویل اور نمازی بہت پکے، لیکن وہ خوب رشوت لیتے تھے خود بھی اور رشوتیں دلواتے تھے مسجدوں کو بھی، جا کے جب وہ کسی پارٹی کا گلا دباتے تھے تو اپنے لیے بھی کچھ لیتے تھے اور اللہ کو نہیں بھولتے تھے، اللہ کے گھر کے لیے بھی چندے لے لیتے تھے۔ یہ ہے ہمارے ہاں کی وہ دینداری کہ جس کی وجہ سے واقعہ یہ ہے کہ نوجوان نسل میں اگر دین سے دوری ہوئی ہے تو اس کے کچھ اسباب ہیں۔ اے باد صبا ہیں ہم آوردہ تشت، یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں کہ جس کی وجہ سے نوجوان نسل میں بغاوت پیدا ہوئی ہے۔ وہ کیوں ہے؟ وہ اسی وجہ سے ہے کہ یہ نماز رہ گئی رسم ازاں، روح بلالی نہ رہی، پوری زندگی کے ساتھ اس کی کوئی کوآرڈینیشن نہیں ہے، اس کی کوئی مطابقت نہیں ہے۔ زندگی میں جو کچھ امنگیں ہیں، ارادے ہیں، جو ویلیوز ہیں، ویلیوز ان لائف، اس کا اس نماز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہا۔ یہ ایک اپینڈکس ہے، یہ ایک زمینے کی حیثیت سے انسان کی زندگی کے اندر علیحدہ جڑی ہوئی شے ہے، اس کا اس کے اصل سیرت سے، اصل کردار سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ وجہ ہے کہ یہ نماز وہ نماز نہیں ہے۔ ہمارا یہ حج 30-30 لاکھ افراد حج کر رہے ہوں، لیکن یہ کہ کوئی دنیا میں اس کا اثر، ہمارے ہاں سے اگر 1 لاکھ افراد حج کر کے آئیں تو کوئی 1% دیانتداری معاشرے میں ہر سال اگر بڑھے اس 30 یا 1 لاکھ افراد کے حج کرنے سے، تو آج 40واں شروع ہو چکا ہے، 40% تو ہمارے ہاں دیانتداری بڑھتی اور بد دیانتی گھٹتی، لیکن نہیں، معلوم ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ ہے وہ سب ہے، نمازوں، روزوں، قربانیوں، حج، یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے، وہ بیچ میں جو روح ہے وہ نکل چکی، اب یہ ریچولز کی شکلیں اختیار کر چکے ہیں یہ اعمال، یہ وجہ ہے۔ ورنہ واقعہ یہ ہے کہ بندہ مومن کے لیے سب سے بڑی تلوار وہ یہ نماز ہے، اللہ کے ساتھ تعلق قائم کرنے والی سب سے بڑی چیز نماز ہے۔ اتلم، اچھا ذکر کی بات کر رہا تھا، مقدم ترین، اہم ترین ذکر تلاوت قرآن، نمبر 2 نماز، نمبر 3 وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مسنون دعائیں ہیں، دیکھیے یہ ہے نمبر 3 پر، اذکار مسنونہ اور ادعیہ مسنونہ، ان میں یہ ہے کہ کوئی ایڈیشنل ٹائم آپ کو نہیں لگتا۔ آپ اگر کار میں بیٹھ رہے ہیں، سواری پر سوار ہونے کی دعا ہے، اتر رہے ہیں اس کی دعا ہے، صبح صبح اٹھے ہیں دعا ہے، آپ بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں دعا ہے، بیت الخلاء سے باہر نکلے ہیں دعا ہے، آپ پھر اب وضو کرنے بیٹھے ہیں، وضو کے بعد فارغ ہوئے، مسجد کے لیے نکلے گھر سے دعا ہے، مسجد میں داخل ہوئے دعا ہے،
مسجد میں تو رہیں گے تو وہ تو ہے ہی نماز، وہ تو سراپا ذکر ہے، واپس آئیں گے پھر دعا ہے، گھر میں داخل ہوں گے پھر دعا ہے، بازار کے لیے نکلیں گے دعا ہے، واپس آئیں گے دعا ہے، سفر پر جائیں گے دعا ہے، واپس آئیں گے دعا ہے، یہاں تک کہ آخری بات عرض کر دیتا ہوں کہ آپ تعلق زن و شوق قائم کرتے ہیں تو بھی دعا ہے۔ کوئی عمل زندگی کا ایسا نہیں ہے جس کے لیے مصنون دعا نہ ہو، آئینہ دیکھتے ہیں تو دعا ہے، کپڑے بدلتے ہیں تو دعا ہے۔ یہ دعا جب انسان یاد کر کے مانگتا ہے تو اس سے دو تیر، ایک تیر میں دو شکار ہوتے ہیں۔ کیا کہ ایک طرف تو دعا میں آپ کس سے خطاب کر رہے ہیں؟ اللہ سے، اور دوسرے یہ کہ الفاظ کون سے استعمال کیے جو منقول ہیں رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو گویا کہ دو نسبتیں قائم ہو گئیں۔ نماز آپ نے اگر کھانا کھایا، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین، کس کا شکر؟ اللہ کا۔ اور کس کے الفاظ ہیں یہ جو آپ اس وقت ادا کر رہے ہیں؟ محمد الرسول اللہ کے۔ تو گویا کہ لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ، دونوں نسبتیں جو ہماری ہیں وہ تازہ ہو گئیں اس دعائے مسنونہ سے۔ تو نمبر تین میں اس کو رکھیے، پنجاب میں وہ بڑا پیارا جملہ ہے اس کے لیے کہ دنیا کا کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں تو ہتھ کار ول، دل یار ول، دل اللہ کے ساتھ لگا رہے اور ہاتھ کاموں میں مشغول رہے۔ اقبال نے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے جو اشعار کہے ہیں اس میں بڑے پیارے الفاظ آئے ہیں کہ آسیہ گرداؤں لب قرآن سرا، کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب چکی پیستی تھی تو قرآن مجید پڑھتی جاتی تھی۔ اس لیے کہ چکی پیسنے میں تو صرف ہاتھ ہی لگتا ہے نا، میں نے خود دیکھا ہے، اپنی ایک بزرگ میری رشتے میں وہ دادی بنتی تھی، میں نے یہ نقشہ دیکھا ہے ان کا اپنے بچپن میں کہ وہ بیٹھی ہیں اور چکی پیس رہی ہیں اور ساتھ ہی یہ ہے کہ وہ قرآن شریف پڑھ رہی ہیں، معلوم